وعلى ذلك عمل فقبلنا
ربنا آتنا في الدنيا حسنة
طرف سے اور ساری مدد مسلمہ کی طرف سے جس سے
जिससे तिरुबर इकरार करते हैं और उसने तिरुबर तिरुबी जैसे माजे के तलबगार होते हैं। ए अल्लाह हमारे जुमे अजीम है, कभी इस काम को काम न बनाया, करे फरमा कर मुझे फरमा कर जिस तरह सहाबा इकराम को मुस्तमा के, ए अल्लाह उम्मत मुस्लिमा को इसी मैदान में मुस्तमा फरमा दे। एक एक फर्द उम्मत के दिल में दावत की जिम्मेदारी का शुरू पैदा फरमा दे। एक एक फर्द उम्मत के दिल में दावत की जिम्मेदारी का शुरू पैदा फरमा दे। एक मरतबा फिर उम्मत मुस्लिमा को इज्तिमाई तौर पर इजावत की नकाहत कर कायम फरमा दे। या अल्लाह इसके जरिए से पूरे आलम में इसके जरिए से पूरे आलम में मैं अपना अमान कायम फरमा। पूरे आलम को बड़े हाथ के खत्म होने का, शिर्क और बिदात के खत्म होने का, ए अल्लाह ए अल्लाह जिन्नत के दरवाजे पर मस्तूर होने का इन जमात की नफरत को जरिया फरमा दे। जहां जहां से हमारी जमात को गुजर हो जाए, ए अल्लाह तुरा की हिदायत कायम फरमा दे, वहां इन वरा की कायम फरमा दे। ए अल्लाह जमात की नफरत से वो तमाम मसाजिद जो आबाद से खाली है, वो तमाम मसाजिद जो आबाद से मातर है, वो तमाम मसाजिद जो आबाद से बंद है, करम फरमा कर फजल फरमा कर। ए अल्लाह ए अल्लाह अपने घरों की हिफाजत फरमा, ए अल्लाह अपने घरों की हिफाजत फरमा, ए अल्लाह अपने घरों की हिफाजत फरमा। तू उसके मुहाफिज है, ए अल्लाह उसके मुहाफिज का, मसाजिद का और उसके दीनी बराकिन का और उसके अहमी फैसले फरमा। ए अल्लाह मुजल्ला के मिलन से उनकी हिफाजत फरमा।
اے اللہ امت کو حق کو کہنے پر، حق کو سننے پر، اور اے اللہ حق کو لے کر پورے آدمی سننے پر مجتمع فرما، اے اللہ امت کی حق پر اعانت فرما، اے اللہ امت کی حق پر اعانت فرما، اے اللہ، اے اللہ اپنے کرم سے اپنے فضل سے تمام رکاوٹوں کو دور فرما، یا اللہ جس کے علم میں ایسی رکاوٹیں ہیں جن کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے، یا اللہ ایسی رکاوٹوں کو اپنے فضل سے جس طرح سے مالی رکاوٹوں کو ہٹایا ہے، اور انبیاء و صحابہ راستوں کو مشاہدہ کیا ہے، کرم فرما کر، فضل فرما کر، اے اللہ، اے اللہ حق کی راہ کو مشاہدہ فرما دے، اے اللہ حق کی راہ کو مشاہدہ فرما دے، باطل راہ کو مسدود فرما، اے اللہ باطل راہ کو مسدود فرما، باطل آوازوں کو مغلوب فرما، باطل مسلموں کو مقبول فرما، اے اللہ باطل کوششوں کو ناکام فرما، اے اللہ قدم قدم پر نصرت فرما، جو مراحل جس میں کرنے پر تو نے صحابہ کا انعام فرمایا ہے، کرم فرما کر، فضل فرما کر، ہمارے ایک ایک کام کرنے والے کو، اے اللہ ایک ایک علم کی مدد کرنے والے کو امت کی ہدایت، امت کی تربیت کے لیے وہ مراحل انعام فرما، اے اللہ جو رسول کو ہم سے چاہتا ہے ہمیں انتہائی طور پر ان پر جمع دے، اور جو رسول کو ہم سے نہیں چاہتا ہے انتہائی طور پر ہمیں جھٹک کر ان سے ہٹا دے، اے اللہ قدم قدم پر بہتری فرما، یا اللہ طرح طرح سے علم کے مراکز پر، اور یا اللہ طرح طرح سے دین کے طریقوں پر، اور اے اللہ قسم قسم سے اسلام کے شرائع میں مداخلت ہے، اے اللہ ہر طرف سے تو کرم فرما کر، کرم فرما کر، اے اللہ ہمیں اتنا سے بچا لے، اے اللہ اس اتنا کے قابل نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ اسے کچھ ہمارا کیا ہوا ہے، اے اللہ اگر تو بڑا بڑا رحیم ہے، تو بڑا کریم ہے، یا اللہ مدد فرما کر، کرم فرما کر، مشکل ضلع سے نکال دے، اے اللہ امت کی ضلع سے نکال دے، تمام جمعیتوں کی، تمام اسلامی تحریکوں کی، تمام مراکز اور مساجد کی، اور تمام دینی کوششوں کی، اے اللہ بھرپور حفاظت فرما، وہ تو اپنی غیر مسلم کے نزول سے جس طرح تو نے ماضی میں امت کی حفاظت کی ہے، اور اپنے دین کی حفاظت کی ہے، تو نے اس کا وعدہ کیا ہے، انا نحن نزلنا الذکر فانا له لحافظون، اے اللہ جو بھی دین کا محافظ ہے، گرم فرما کر، بدل فرما کر، اے اللہ مسلمان اور اسلام کی ہر شے سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ اسلام اور مسلمین کی ہر شے سے حفاظت فرما، قدم قدم پر نصرت فرما، اے اللہ قدم قدم پر رہبری فرما، فراشی امور ارحام فرما، اے اللہ ہماری اجتماعات کو قبول فرما، اے اللہ جتنی اجتماعات ہونے والے ہیں یا جہاں کہیں ہو رہے ہیں سوا جمہوریت سے آراستہ فرما، اے اللہ اس اجتماعات کو پوری امت کی دعوت ہدایت پر مجتمع ہونے کا، اور اے اللہ پوری امت کو اس محنت پر مجتمع ہونے کا ذریعہ فرما، اے اللہ اس اجتماعات سے پوری امت کے خیر کو عام فرما، یا اللہ اس اجتماعات کے ذریعے پورے عالم میں دینی مراکز، علمی مراکز، اور اے اللہ پورے عالم میں مساجد کا آغاز سے آغاز کرنا، اے اللہ اجتماعات کی شرکت کے نوابوں کو قبول کرنا، اے اللہ اجتماعات کی شرکت کے نوابوں کو قبول کرنا، بجلی میں راہ نکلنے والوں کو قبول کرنا، خصوصاً علماء حق جنہوں نے اپنی خدمات سے، اپنی دعا سے، اپنے قیمتی وقت کو اس کام کے پالن کرنے سے اس کام کی خدمات کو تعین انجام دی ہے، گرم فرما کر، فضل فرما کر، یا اللہ ان کی خدمات کا بہترین بدلہ عطا فرما، اے اللہ ساری مکی جہاد سے نکلنے کا اور پوری انسانیت کی رائے پر آنے کا ان کی خدمات کو ذریعہ فرما، یا اللہ ہماری اس مجمعے نے جتنی اجتماع کے لیے کوششیں کی ہیں، پانی پلانے والوں نے، پٹیا بنانے والوں نے، خدمت کرنے والوں نے، کھانا تسلیم کرنے والوں نے، اس اجتماع میں کہنے سننے والوں نے، اے اللہ ایک ایک کامل تیرے سامنے ہے، اے اللہ ایک ایک کامل تیرے سامنے ہے، تو میرے راستے میں محنت کرنے والوں کو، خدمت کرنے والوں کو، جو کچھ تو نے ان تمام عطیات سے صحابہ کو نوازا ہے، اے اللہ ہم ان تمام عطایا کا اور ان تمام وعدوں کا اور ان تمام خیروں کا اس پورے مجمعے کے لیے اور اس عملے کے لیے اور خدان کے لیے تجھ سے ان تمام نعمتوں کا سوال کرتے ہیں جو تو نے اس کام کے تقاضوں پر صحابہ کو عطا فرمائی ہیں، اے اللہ تیرے خزانے بھرپور ہیں ہمیشہ سے، ہمیشہ کے لیے، اے اللہ کرم فرما کر، فضل فرما کر، ہمارے ساتھیوں کو صحابہ والے حدیث سے محروم نہ فرما، صحابہ والے عطایا سے محروم نہ فرما، اے اللہ ہمارے ایک ایک عمل کو قبول فرما، یا عاشق
اور اے اللہ اس جماعت سے نکلنے والی جماعتوں کی قدم قدم پر نصرت کرنا، قدم قدم پر رہبری کرنا، قدم قدم پر نصرت کرنا، زیادہ جہاں جائیں جماعت کو گزر ہو جائے، اے اللہ وہاں کی فضائے قائم کرنا، خاندان سے بھی
جس ملک میں جس علاقے میں کوئی بھی علم کا ہے دعوت کا یا کسی تذکیے کا یا علمی کا یا کسی بھی طریقے تربیت کا کام لیا ہے کرم فرما کر فضل فرما کر ہم خود سے کے لیے ایسا امت کے لیے اس کی درخواست کرتے ہیں اے اللہ ان خیر کی خدمت کرنے والوں کو قیامت کی نسلوں میں اس خیر کے عمل کو جاری ساری فرما دے اے اللہ قیامت کی نسلوں میں اس خیر کے کام کو جاری ساری فرما دے اے اللہ کسی بھی خاندان کے لا اله الا الله.